नाज़रीन, न्यूज़ के हवाले से जो आज अहम स्टोरी रही या अहम खबर रही वो यही गर्दिश करती रही कि जनरल फैज़ हमीद जो हैं उन पर जो इल्ज़ामात है उसकी डिटेल बताते रहे, जबकि जो फैसला है वो उसकी तफसील जो है वो अभी तक नहीं आई। मगर जो इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि वो गवाह बनेंगे, इमरान खान के ऊपर उनकी गवाही होगी और इमरान खान को सज़ा मज़ीद हो सकती है, इस पर बात करेंगे। और दूसरा नाज़रीन, ये भी बताया जा रहा है, ये भी इतलात है कि इमरान खान को किसी और जेल में मुंतकिल किया जाएगा। वो कौन सी जेल होगी, इस पर भी बात करेंगे। उसके अलावा जो तारक फजल चौधरी वज़ीर अमूर पार्लिमानी जो हैं, उन्होंने एक लाइन में जो इल्ज़ाम है जनरल फैज़ पर, वो एक लाइन में क्या कहा ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, ये भी बताया जा रहा है कि बाकायदा सबूतों के साथ जनरल फैज़ हमीद की गवाही इमरान खान के खिलाफ होगी। ये किसने कहा, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, आज भी सारा दिन जनरल फैज़ के हवाले से मुख्तलफ एंकर जो हैं वो उनकी डिटेल बताते रहे कि क्या अहम मामला थे। सब एंकरों ने अपने अपने जो है विलाग किए और बताया। तो आज जो वज़ीर पार्लिमानी डॉक्टर फजल चौधरी जो है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उन्होंने एक लाइन में उन्होंने कहा, अगर कहा जाए तो उन्होंने जो जुर्म किया वो ये था, वो हम आपको आगे चलकर सुनवाते हैं नाज़रीन। और उससे पहले जो है हम ये देख लेते हैं कि जो दो एंकर जो हैं मोहम्मद मालिक और जो है समी इब्राहिम, उन्होंने कहा कि इमरान खान को किसी और जेल शिफ्ट किया जा सकता है। उन्होंने भी मोहम्मद मालिक को कोट करते हुए कहा, समी इब्राहिम ने। और फिर ये भी बताया जा रहा है कि अटक जेल, फिर ये भी इम्कानात जाहिर किए गए कि अटक जेल तो केपीके के नज़दीक है और वहाँ जो है वो तो फौरन केपीके से बड़ी तादाद उनकी मुलाकात के लिए आ सकती है। तो फिर ये भी कहा जा रहा है कि शायद उन्हें बलूचिस्तान मच्छ जेल में शिफ्ट कर दिया जाए। तो अगर नाज़रीन मच्छ जेल में शिफ्ट किया जाता है तो दूर दराज जो इलाज की सहूलियात हैं वो क्या होगी। और अगर कोई खुदा न खासा इमरजेंसी में कोई ऐसा मसला पेश आता है, कोई ऐसी खुदा न करे वो बीमार होते हैं, तो फिर क्या सूरत हाल होगी। तो ये मसाइल भी दरपेश आ सकते हैं। और किसी सिटी की, शहर की किसी जेल में अगर मुंतकिल किया जाता है तो शहर में तो बड़ी तादाद जो है वो रश वहाँ हो सकता है। तो अब ये सोचा जा रहा है और ये बातें जो नाज़रीन निकलती हैं तो ज़रूर इनका कोई ना कोई पीछे इनके कोई ना कोई हक़ाइक़ ज़रूर होते हैं। जो एंकर जो हैं ये बातें लाते हैं निकाल कर, तो इनके पीछे हक़ाइक़ ज़रूर कहीं ना कहीं ज़रूर छुपे होते हैं कि ये शिफ्ट की बातें ज़रूर की जाती हैं। उसके अलावा नाज़रीन, फैसल वाडा जो हैं उन्होंने कहा कि अब ये जो इमरान खान के बारे में जो है वो जनरल फैज़ सबूतों के साथ गवाही देंगे और अब जो है ये मामला जो है पीटीआई का अब ख़त्म है और अब वो सिर्फ
یوٹیوبروں کی پارٹی رہ جائے گی. اب پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کا اختتام ہے. تو یہ ناظرین فیصل واڈا کی جانب سے کہا گیا. اور اس کے بعد ناظرین آ جاتے ہیں کہ طارق فضل چودھری جو ہے انہوں نے ایک لائن میں جو جملہ کہا کہ ان پر جو ہے اگر ایک لائن میں کہا جائے تو وہ کیا بنتا ہے جرم، وہ انہوں نے کیا کہا یہ آپ ان کی زبانی یہ تھوڑا سن لیں. کے نام پہ انہوں نے اپنی طاقت کا غیر آئینی استعمال کر کے حکومتوں کو گرایا اور حکومتوں کو بنایا. یہ بنیادی جرم تھا جنرل فیض کا اگر ایک لائن میں کہا جائے. اور جیسا میں نے پہلے کہا کہ اس وقت تو اندازہ نہیں تھا شاید انہیں بھی شاید کسی کو بھی کہ جب آئین اور قانون اپنا راستہ لیتا ہے تو پھر بڑے بڑے نام جو ہیں وہ اس کی زد میں آ جاتے ہیں. اور اسی طرح میں یہ بھی عرض کروں گا کہ جب آپ اپنے ریاستی منصب کو سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں تو پھر اس کے نتائج ہوتے ہیں. یہ جو پولیٹیکل انجینئرنگ جنرل فیض کرتے رہے ہیں اس کے پھر نتائج ہوتے ہیں، اور اس کے نتائج ریاست، پاکستان، آئین اور ان کا ادارہ وہ بھگتتا ہے. وہ تو یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید جو کچھ میں کر رہا ہوں اس کا مجھے تو کبھی بھی حساب کتاب نہیں دینا پڑے گا. تو ناظرین آپ نے طارق فضل چودھری جو وزیر ہیں انہوں نے جو کہا آپ نے سن لیا کہ ایک لائن میں. باقی انہوں نے بڑی لمبی تفصیل بتائی ہے کہ انہوں نے کیسے حکومتیں گرائی، پھر انہوں نے اپنے عہدے کا جو غلط استعمال ہے وہ کس طرح کیا، اور غیر آئینی کام کون کون سے کیے، اور یہ ساری ڈیٹیل انہوں نے بتائی کہ کس طرح حکومتیں بنائی، کس طرح گرائی، کس طرح عمران خان کا ساتھ دیا. اور یہ جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے وہ اپنے عہدے کا غلط استعمال کرتے رہے اور سیاسی انجینئرنگ کرتے رہے. بڑی لمبی ڈیٹیل انہوں نے اس پر بتائی ہے. اور ناظرین اب یہ جو صورتحال ہے کہ آنے والے دنوں میں اب اس پر بات کر لیتے ہیں کہ کیا جو فیصل واڈا نے کہا ہے کیا اس کا جو ہے یہ طارق فضل چودھری نے بھی کہا کہ یہ فیز 1 تھا ان کی سزا کا، تو یہ بھی الفاظ انہوں نے کہے ہیں. تو کیا اب اور کیا کوئی ایسی باتیں سامنے آئیں گی یا عمران خان کے اوپر کوئی کیس ایسا کیا جائے گا جس پر جو ہے اپنا جنرل فیض کی گواہی ہوگی، کیونکہ فیصل واڈا نے جو کہا ہے کہ ثبوتوں کے ساتھ ان کی گواہی ہوگی. تو کیا یہ اب جو ہے عمران خان کو ایک بہت بڑی سزا ہو سکتی ہے، اور پھر آنے والے دنوں میں اگر سزا ہوئی اور اس کا ٹرائل جو ہے وہ کیا کسی اور جیل میں شفٹ کر کے کیا جائے گا، اور اگر سزا ہو گئی تو پی ٹی آئی کا کیا رد عمل ہوگا. تو یہ ناظرین معاملات جو ہیں وہ شدید جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے لیے اور مشکلات جو ہیں وہ بڑھنے جا رہی ہیں، اور معاملات ناظرین کشیدگی کی طرف جا رہے ہیں. تو یہ معاملات جو ہیں کوئی ایسے دونوں اطراف سے سیاسی لیڈران اس طرح کے موجود نہیں ہیں، یا وہ اس میں آنا نہیں چاہ رہے، یا ان کی بات کو کوئی اہمیت دی نہیں جا رہی کہ وہ معاملات آگے بڑھ کر کچھ اس طریقے سے کیے جائیں کہ دونوں طرف سے یہ جو کشیدگی ہے یہ ختم ہو سکے، اور ملکی ترقی کے لیے، ملکی سالمیت کے لیے، اور یہ جو ملک میں دہشت گردی ہے جس میں ہماری افواج ہمہ وقت کوشاں ہے اس دہشت گردی کے خاتمے کے لیے، تو تاکہ یہ دہشت گردی بھی ختم ہو سکے اور ملک میں امن آ سکے. تو یہ جو ہے وہ ناظرین آنے والے دنوں میں یہ جو جس طرح کی خبریں آ رہی ہیں یہ بڑا ہی مشکل نظر آ رہا ہے کہ یہ معاملات جو ہیں کہاں جا کر تھمیں گے. تو ناظرین یہ تازہ ترین اپڈیٹ اور یہ تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی،
ناظرین ہمیں دیجیے اس دعا کے ساتھ اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔